Don't forget to like, share, comment, and subscribe to Sayyid Saad Qadri. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک بہت امپورٹنٹ ٹاپک پر بات کرنا چاہتا ہوں, سنجیدہ بھی ہے اور ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے کچھ لوگوں کو میری بات عجیب بھی لگے, لیکن چونکہ کامنٹس آئے ہیں چینل پر اور واٹس ایپ پر اور ای میل پر, ان لوگوں کے خاص طور پر جنہوں نے پچھلے رمضان کے بعد اپنے کسی عزیز کو کھویا, یا کچھ تو ایسے لوگ ہیں جنہوں نے اس رمضان المبارک میں اپنے کچھ پیاروں کو کھویا ہے, تو یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ ہم نے عید نہیں منائی یا عید جیسا نہ لگ رہا تھا. یہ ایک نیچرل پروسیس ہے, لیکن اس کے بارے میں دین کیا کہتا ہے یہ سب سے ضروری بات ہے. تو فوت شدگان کے لیے پہلی عید ان کے جانے کے بعد نہ منانا اور ایک ماتم جیسا ماحول بنا کے رکھنا, اس ضمن میں دیکھیں شرعی اعتبار سے شوہر کے علاوہ کسی کے انتقال کے بعد 3 دن سے زیادہ سوگ منانا جائز نہیں ہے. اس لیے فوت شدگان کی پہلی عید پر باقاعدہ سوگ منانا, ماتم کرنا, یہ تمام کام جو ہیں یہ خلاف شریعت ہیں اور ان کا کرنا جائز نہیں. اگر وفات کو 3 دن ہو چکے ہوں تو معمول کے مطابق عید کی خوشی اور دیگر امور انجام دینے چاہیے. اسی طرح بہت سارے ہمارے ہاں توہم پرستیاں عام ہیں, اس کا دین سے کوئی تعلق نہیں. ہم اس کو دین کا لوادہ اڑھا کر لوگوں کے سامنے یہ ظاہر کرنا چاہتے ہیں کہ یہ دین کا حصہ ہے, یا کبھی کبھی برادری کا بڑا پریشر ہوتا ہے. تو برادری کا پریشر اگر دین کے اوپر آ جائے کہ ہم دین کو پسے پوش ڈال دیں اور برادری کو زیادہ اہمیت دیں, تو یہ تو گناہ کا کام ہو گیا کہ آپ نے لوگوں سے آپ ڈر رہے ہیں لیکن اس رب سے نہیں ڈر رہے جس نے آپ کو شریعت عطا کی ہے. تو اسی کو ہم نے 1-2 دن پہلے بھی ذکر کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے کہ لوگوں سے نہ ڈرو, لوگوں سے تم زیادہ ڈرتے ہو, اس بات سے تمہارا خیال یہ ہونا چاہیے کہ میرا رب ناراض نہ ہو. اس ضمن میں نے آپ سے سورہ مائدہ کی ایک آیہ مبارکہ شیئر کی تھی جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ فلا تخشوا الناس واخشونی, تم لوگوں سے نہیں مجھ سے ڈرو. اسی طرح میں نے آپ کے ساتھ سورہ آل عمران کی بھی ایک آیت شیئر کی تھی کہ فلا تخافوہم وخافونی ان کنتم مومنین, اگر تو تم ایمان والے ہو, اگر تم مومن ہو, تو تم لوگوں سے نہیں مجھ سے ڈرو. یعنی وہ چیزیں جن کا کرنے کا میں نے تم سے کہا ہے وہ کرو, اور جن چیزوں سے بچنے کا کہا ہے ان سے بچو. اٹ ڈزنٹ میٹر, یہ چیز میٹر نہیں کرتی کہ لوگ کیا کہتے ہیں, یہ لوگ کیا کہتے ہیں کہ چکر میں ہم نے اپنا بڑا کباڑا کیا ہے. دوسرا, میرا دل نہیں مانتا, اپنے نفس کے آگے مجبور ہو کر ہم نے اپنا کباڑا کیا ہے. دیکھیں, میرا دل نہیں مانتا شریعت میں کوئی دلیل اور حجت نہیں ہو. شریعت میں دلیل اور حجت ہوتی ہے اللہ اور اس کے رسول کا کیا حکم, that's it. اگر میرا دل نہیں مانتا, it doesn't matter. میرے دل کا ماننا یا نہ ماننا شریعت کو ڈیفائن نہیں کرتا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمیں دعا کرنی چاہیے ان لوگوں کے لیے جو ہم سے جدا ہو گئے کہ اللہ ان کی مغفرت فرمائے, ان کے درجات کو بلند فرمائے, اور ان کے لیے تمام مراحل آگے کے آسان فرمائے. بجائے اس کے کہ ہم غم کا اور سوگ کا ماحول بنا کے رکھیں, ہمیں جب ان کی یاد آئے ہمیں ان کے لیے دعا کرنی چاہیے. یہ دعا ان کو نفع دے گی. کوئی ایصال کریں گے وہ ان کو نفع دے گا, کوئی بھی نیک کام ایصال ہو سکتا ہے. اور کمال کی بات یہ ہے کہ ایصال کرنے والے کو بھی اجر ملتا ہے, اور جس کے لیے کیا جا رہا ہے اس کے لیے اس کو بھی اللہ اجر دیتا ہے, تو اور کسی کے اس میں سے کمی بھی نہیں کی جاتی. یہ اللہ کی رحمتیں ہیں, یہ چیزیں ان کو نفع دیں گی. آپ کا سوگ منانا, آپ کا اداس رہ جانا, یہ ان کو نفع نہیں دیتا. ان تک تو یہ احساسات پہنچتے بھی نہیں ہیں. تو جو چیز ان تک پہنچتی ہے, کیونکہ مقصد کیا ہے, آپ چاہتے ہیں کہ ان کے لیے آگے کے منزلیں آسان ہوں, اور دوسرا یہ ہے کہ وہ خوش ہوں. تو وہ تو خوش ہوں گے اگر آپ ان کے لیے دعا کریں گے, کوئی سال کریں گے, کوئی نیک کام ان تک بھیجیں گے. اور یہ کام اللہ کے لیے کیے جاتے ہیں, کام اللہ کے لیے ہوتے ہیں, اور اللہ سے دعا ہوتی ہے, یہ نیت ہوتی ہے دل میں کہ اللہ تعالیٰ اس کا ثواب فلاں کو پہنچا دے. That's it. یہ ان کے لیے زیادہ نفع بخش. بہرحال, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.